أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رحمة للعالمين. حمد و صلاة کے بعد میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت علامہ مولانا قبلہ جہانگیر صدیقی صاحب کو اور تمام انتظامیہ اور منتظمین مسجد کو کہ انہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی اس خوبصورت تربیتی علمی اور فکری نشستوں کا یہ اہتمام کیا ہے، گلدستہ سجایا ہے. اللہ رب العزت اس سلسلے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس کو مزید اللہ تبارک و تعالی ترقیاں عطا فرمائے اور اس میں برکتیں عطا فرمائے. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ آج کی تربیتی نشست کا عنوان ہے ضرورت حدیث، اور اسی کے ضمن میں یہ بھی عرض کروں گا کہ موجودہ دور میں حدیث کے حوالے سے جو لوگوں میں نظریات میں بے اعتدالیاں ہیں وہ کس کس طرح پائی جاتی ہیں اور اعتدال کا راستہ ہمیں کیا بتایا گیا ہے. سب سے پہلی بات یا حصول برکت کے آغاز کے طور پر جو آیت مبارکہ قرآن مجید فرقان حمید سے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اور یہ آیت ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرتے ہو تو فرمایا کہ فاتبعونی، تو ان سے کہہ دیجئے کہ وہ میری یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں اور ان کی پیروی کریں. اس کا نتیجہ یہ ہوگا یحببکم اللہ، کہ پھر اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. اس آیت مبارکہ سے علماء نے ضرورت حدیث پر استدلال کیا. واضح طور پر یہ بات ہم سمجھ سکتے ہیں کہ حدیث کی کتنی ضرورت ہے اور کتنی اہمیت ہے، یہ قرآن نے بتائی. وہ لوگ کے جو کہتے ہیں اور دنیا میں اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں سوشل میڈیا پر بھی اور مختلف طریقوں سے لوگوں کا ذہن بگاڑنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ حدیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے، حدیث بعد میں مدون کی گئی، کمپائل کی گئی، بعد میں اس کو مرتب کیا گیا، لہٰذا کوئی یقینی بات نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کو الجھایا جاتا ہے. تو اس لیے ہم سب سے پہلے رجوع کرتے ہیں اسی قرآن کی طرف کہ جس قرآن کی لوگ بات کرتے ہیں کہ بھائی قرآن کافی ہے، تو سوال یہ ہے کہ خود وہ قرآن بھی ہمیں کیا فرما رہا ہے حدیث کے حوالے سے، تو کیوں نہ ہم اس بات پر بھی قرآن ہی سے رہنمائی لے لیں سب سے پہلے. تو اس لیے ہم نے یہ آیت آپ کے سامنے تلاوت کی. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قل، اے محبوب آپ ان سے کہہ دیجئے کہ ان کنتم تحبون اللہ، کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو،
یعنی اللہ سے محبت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے احکام پر عمل کرنا چاہتے ہو، اس کی اطاعت کرنا چاہتے ہو، تو یہ ساری چیزیں تمہیں کیسے ملیں گی؟ فرمایا کہ آپ فرما دیجئے فتبعونی، کہ میری پیروی کرو۔ تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، ظاہر ہے کہ وہ چند باتوں میں تو نہیں ہوگی، ہمارا دین تو کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ چند باتیں اپنا لیں باقی چھوڑ دیجیے آپ، ہمارا دین تو وہ ہے کہ جو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ادخلوا فی السلم کافہ، تم داخل ہو جاؤ اسلام میں مکمل طور پر، پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ تو ایک طرف ہمارا قرآن یہ بھی کہہ رہا ہے، وہی قرآن کہہ رہا ہے فتبعونی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو۔ تو اب وہ چند چیزیں، کیونکہ یہ بات میں اس لیے عرض کر رہا ہوں چند کی اور پوری اتباع کی، کہ جب بعض لوگوں کے سامنے ہم یہی آیت پیش کرتے ہیں کہ دیکھیے صاحب قرآن نے خود ہی کہا کہ رسول اللہ کی اتباع کرو، اور حضور کی اتباع، مکمل اتباع تو حدیث سے ہی پتہ چلے گی، کیونکہ حضور کی پوری شب و روز کی زندگی، خلوت جلوت، ازدواج زندگی، میدان جہاد، تجارت کے میدان میں، اور دیگر تمام صحابہ کرام کے درمیان، اور وغیرہ وغیرہ، تو وہ تو حدیث میں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، فتبعونی کا مطلب یہ ہے کہ جو جو گوشے قرآن نے بتا دیے بس ان کے مطابق عمل کر لیں تو بھی اتباع رسول ہو جائے گی، وہ یہ کہتے ہیں۔ یعنی وہ فتبعونی کو بھی اپنے مطلب کے مطابق لیتے ہیں، کہ جتنا بس قرآن نے کہیں کہیں کہہ دیا کہ انک لعلی خلق عظیم، اے محبوب آپ اخلاق کی بلندی پر فائز ہیں، کہتے ہیں یہ فتبعونی ہو گیا۔ اسی طرح حضور نے نماز پڑھ لی، آپ نے نماز پڑھ لی، فتبعونی ہو گیا۔ تو یعنی چند گوشے وہ بتا کر وہ گویا اسلام کو بھی زندگی کے چند شعبوں میں محدود کرنا چاہتے ہیں، اس سے ان ڈائریکٹلی یہ بات بھی وہ سمجھانا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ آپ نے اگر چند کام بھی کر لیے تو بس یہ بھی بہت ہے، جبکہ یہی قرآن کہ جس کی وہ بنیاد بنا کر یہ حدیث کا انکار کرتے ہیں، وہی قرآن ادخلوا فی السلم کافہ کہتا ہے، پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ اور مکمل طور پر اسلام کو اپناؤ۔ تو اب وہاں تو مکمل کی بات ہو رہی ہے، فتبعونی میں چند گوشے کی بات کی جائے تو یہ آپس میں ٹکراؤ ہو جائے گا قرآن معاذ اللہ۔ تو اس لیے یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس طرح کے بہت سے نظریات سامنے آتے ہیں، بہت سی باتیں لائی جاتی ہیں اور بڑے اچھے اچھے انداز میں پیش کی جاتی ہیں اور لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ہمیں یہ کم از کم معلوم ہو کہ کہاں کہاں کیا کیا باتیں کی جاتی ہیں اور ہم اس کو کس طریقے سے فیس کر سکتے ہیں، کیا اس کا جواب ہونا چاہیے۔ تو فتبعونی، یہ بڑی اہم دلیل، فرمایا کہ میری اتباع کرو، اگر اللہ سے بھی محبت ہے تو رسول اللہ کی اتباع کرو، جب ہی یہ محبت ملے گی۔ اور رسول اللہ کی اتباع قرآن کی روشنی میں بھی ہوگی، بالکل ہوگی، اور پھر اسی کی تشریح ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ملے گی۔ مثال کے طور پہ صحابہ نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے تشریف لاتے تھے مسجد کے اندر، اور خطبہ کس طرح دیتے تھے، صحابہ کے درمیان کس طرح بیٹھتے تھے، کبھی کسی کی دعوت پر کیسے حضور تشریف لے جاتے تھے، میدان میں حضور تشریف لے جاتے، جہاد کے لیے تو آپ کی کیا ادائیں ہوتی تھیں۔ پھر اسی طرح گھریلو معاملات میں سیدہ ام المومنین عائشہ صدیقہ نے بتایا، اور دیگر ازواج مطہرات نے بتایا، سفر میں جو لوگ ساتھ رہے تو وہ بتاتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور عرض کیا کہ مجھے یہ بتائیے کہ سفر کی حالت میں بھی موزوں پر مسا کیا جا سکتا، وہ چمڑے کے جو موزے ہوتے ہیں اور سردی میں یا ٹھنڈ کی وجہ سے یا کسی بیماری کی وجہ سے پہنے جاتے ہیں، پھر اس کے اوپر مسا کرتے ہیں تو وہ دھونے کے قائم مقام ہے۔ تو پوچھا کہ سفر میں بھی موزوں پہ مسا کریں یا نہ کریں؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا جبکہ خود فقیہ ہیں، خود بڑی زبردست عالمہ ہیں، کئی صحابہ ان سے سیکھتے تھے، مگر آپ دیکھیے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا اس موقع پر اس شخص کو فرماتی ہیں کہ یہ سوال تم حضرت علی سے کرو، کیونکہ وہ سفر میں اور حضر میں حضور کے ساتھ ہوتے تھے۔ یعنی صحابہ بتایا کرتے تھے کہ سفر میں حضور کا کیا عمل تھا، حضر میں یعنی گھر میں، اندر خلوت میں، جلوت میں، میدان میں، میدان جہاد میں، بازاروں میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یعنی اگر قرآن نے انک لعلی خلق عظیم بھی فرمایا، اور آج لوگ اگر اس آیت کو پیش کر کے کہتے ہیں بس اس آیت پہ عمل کافی ہے، تو بھائی انک لعلی خلق عظیم کو کھولے گا کون؟ انک لعلی خلق عظیم کا جو اخلاق ہے وہ پتہ کیسے چلے گا؟ وہ پتہ تو حدیث سے ہی چلے گا، یعنی اس کی پوری تشریح ہمیں حدیث سے پتہ چلے گی۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیے کہ فتبعونی کے اندر اللہ رب العالمین نے
حدیث کی ضرورت اور اہمیت کی طرف اشارہ فرما دیا. ایک میں آپ کو ایک اور بات عرض کروں اسی حوالے سے کہ قرآن کریم میں بعض مواقع ایسے آتے ہیں کہ جہاں پر اللہ رب العالمین ایک حد تک اس کی وضاحت کر کے اس کو آگے, جیسے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے خود قصدن ارادے کے ساتھ اپنی وضاحت ترک فرما دی, نہیں فرمائی وضاحت, حالانکہ وہاں پہ طلب محسوس ہو رہی ہے, اور ایک حد تک اللہ نے وضاحت بھی کی مگر اس کے اگلا جو مرحلہ ہے وہ اللہ نے چھوڑ دیا. تو وہاں پر یہ بات واضح نظر آتی ہے کہ اللہ رب العالمین بھی یہی چاہتا ہے کہ قرآن کو پڑھ کر جب لوگوں کو طلب اور پیاس محسوس ہو تو میرے محبوب کی طرف رجوع کریں. اللہ بھی یہ بھیجنا چاہتا ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. مثال کے طور پر قرآن مجید میں 10ویں پارے کے اندر جہاں مہینوں کی تعداد بتائی, وہاں پر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ, کہ اللہ کے نوشتے میں اور اللہ کی تقدیر میں بندوں کے لیے مہینوں کی تعداد 12 ہے. کب سے 12, کب سے 12 ہے؟ فرمایا یوم خلق السماوات والارض, جب سے اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا مہینے تب سے 12 ہیں شروع سے. اچھا یہاں تک تو چلے ہمیں پتہ چل گیا کہ قرآن سے کہ مہینے 12 ہیں. اس کے بعد مزید بھی قرآن نے تھوڑی وضاحت کر دی, فرمایا منہا اربعۃ حرم, ان 12 مہینوں میں فرمایا 4 مہینے حرمت والے ہیں. اب یہاں پر اللہ چاہتا تو مزید تھوڑی سی وضاحت اور کر دیتا کہ وہ 4 مہینے کون کون سے ہیں, لیکن آپ قرآن کھنگالتے رہیے, آپ کو یہ مل جائے گا کہ مہینے 12 ہیں, یہ بھی مل جائے گا کہ ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں, مگر ان 4 مہینوں کا نام سرچ کریں تو آپ کو نہیں ملے گا. سوال یہ ہے کہ اللہ نے کیوں چھوڑ دیا یہ, اللہ چاہتا تو بتا دیتا. یہاں پر یہی جواب ذہن میں آتا ہے کہ تاکہ جب امت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی اس کو پڑھے اور ان کے ذہن میں پڑھتے پڑھتے یہ سوال آئے کہ وہ 4 مہینے کون سے ہیں, تو پھر رسول اللہ کی حدیث پکارے گی کہ وہ 4 مہینے یہ ہیں. صحیح بخاری کے اندر اللہ کے رسول نے خود بیان فرما دیے کہ وہ 4 مہینے فلاں فلاں ہیں, ذی القعدہ ہے, ذی الحجہ ہے, محرم ہے اور رجب. حضور فرماتے ہیں کہ سلاسن, حضور نے خود یہ آیت پڑھی, حدیث میں آتا ہے کہ حضور نے ایک دن صحابہ کے درمیان یہ آیت پڑھی اور پھر حضور نے 4 مہینوں کا نام بتایا, فرمایا وہ 4 مہینے یہ ہیں, رجب اس میں ذی القعدہ, ذی الحجہ, محرم, 3 فرمایا سلاسن متوالیاتن, 3 مہینے مسلسل ہیں, یہ مسلسل ہے, ذی القعدہ, ذی الحجہ, محرم, فرمایا سلاسن متوالیاتن, 3 مہینے مسلسل ہیں, وواحد فرد, اور ایک اکیلا الگ ہے رجب, رجب کا مہینہ الگ ہے, 3 ایک ساتھ, تو 4 مہینے حضور نے بتائے. تو دیکھیے اللہ کے نبی قرآن کے شارح بن کر آئے, قرآن کے مفسر بن کر آئے. ٹھیک ہے, چلیں اگر خدا نخواستہ کسی کو حدیث کے معاملے میں کوئی تحفظات ہیں یا حدیث کا انکار کرنا تھا تو وہ اس صورت میں کرتا کہ جب یہ حدیثیں قرآن سے لوگوں کو برگشتہ کرتی, یہ اللہ کے نبی کی حدیثیں لوگوں کو قرآن سے دور کر رہی ہوتی. نہیں, ایسا تو کہیں بھی نہیں, اللہ کے نبی کی حدیث تو لوگوں کو قرآن سے اور قریب کر رہی, اللہ کے نبی کی حدیث لوگوں کو قرآن, لوگوں کے سامنے قرآن کو ایکسپلین کر رہی ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, اللہ کے نبی وہ نماز پڑھ کے بتا رہے ہیں کہ کیسے نماز قائم کرو. قرآن کہہ رہا ہے کہ تم حج کرو, اللہ کے نبی وہ حج کر کے دکھا رہے ہیں. تو اللہ کے نبی کی حدیث قرآن کے حج سے, قرآن کی بتائی ہوئی زکوٰۃ سے, قرآن کی بتائی ہوئی نماز سے دور نہیں کر رہی, تو پھر اس حدیث کا انکار کرنے کی وجہ کیا ہے؟ یا تو یہ حدیث اگینسٹ جا رہی ہوتی ہے قرآن کی. ٹھیک ہے, تو پھر آپ کو کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں بڑے تحفظات ہیں, یہ حدیث نے تو بھائی بالکل معاذ اللہ ہمیں قرآن سے بہت دور دور بھیج دیا, دور کر دی, اسی تو کوئی بات نہیں. تو حدیث قرآن کی تشریح ہے, حدیث قرآن کی تعبیر ہے, تعبیر و تشریح کا نام ہے. جیسے ابھی آپ نے سن لیا کہ 4 مہینے فرمایا حرمت والے, اور پھر ان 4 کا تعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ اچھا یہ مراد ہے. میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں, سورہ بقرہ 2 پارہ, اللہ رب العالمین فرماتا ہے الحج اشہر معلومات, فرمایا کہ حج چند معین مہینوں میں ہے. اب آپ قرآن میں بظاہر ڈھونڈیں گے نہیں ملے گا, یہاں بھی معلوم ہوتا ہے جیسے اللہ نے ارادے کے ساتھ چھوڑ دی, وضاحت چھوڑ دی اللہ نے تاکہ لوگ پڑھیں تو انہیں طلب محسوس ہو, انہیں ضرورت محسوس ہو کہ آخر وہ کون سے مہینے جن میں حج کرنا.
تو پھر قرآن رہنمائی کرے گا کہ فتبعونی, اسی رسول کی اتباع کر, جن مہینوں میں میرا حبیب حج کرے وہی مہینے حج کے مہینے ہیں. یعنی قرآن میں صرف اتنا کہہ دیا کہ الحج جو اشہر معلومات, حج معین مہینوں کا نام, وہ مہینے اللہ کے نبی نے بتائے. یہاں پر ایک چھوٹی سی وضاحت کروں کہ حج کے جو مہینے قرآن نے اشارہ دیا, اشہر حج کہتے ہیں, الحج اشہر معلومات, حج چند معین مہینوں کا نام ہے. تو ان میں علماء نے فرمایا کہ شوال کا مہینہ ہے, ذوالقعدہ کا مہینہ ہے, اور ذوالحجہ کا مہینہ. ذوالحجہ کے بھی بس 10 دن شروع ہوئے. تو یہ بنیادی یعنی جو حج ہے وہ انہی میں ہے, شوال, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, 2 مہینے 10 دن تقریباً وہ مراد ہے قرآن. لیکن جو میں بات ایک واضح کرنا چاہتا ہوں ضمناً درمیان میں, وہ یہ کہ غور کریں تو حج ان مہینوں میں نہیں بلکہ چند دنوں میں ہی ہو جاتا. شوال میں تو کوئی حج نہیں ہے, عید کے یعنی عید کا جو مہینہ ہے شوال, اس میں تو کوئی حج نہیں ہوتا. حتیٰ کہ ذوالقعدہ کا مہینہ, ان میں بھی کوئی حج نہیں ہے. ذوالحجہ کے اندر حج شروع ہوتا ہے, 7 ذوالحجہ سے لوگ منا چلے نکلتے ہیں, 8 ذوالحجہ عرفات میں گزارتے ہیں, 9 ذوالحجہ کو پھر منا کے اندر آتے ہیں رات مزدلفہ میں گزارنے کے بعد, اور اس کے بعد پھر 10 ذوالحجہ ہے, اور اس کے بعد 11-12 کو رمی کرتے ہیں. یہ 4-5 دن میں حج ہے. تو قرآن میں فرمایا کہ حج چند معین مہینوں میں ہے, حالانکہ حج تو چند دنوں میں ہے. حج چند دنوں میں ہے مگر اللہ فرمانا چند مہینوں میں ہے, تو اس کی کیا وضاحت ہے؟ تو یہاں پر اس کی وضاحت یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے باوجود اس کے کہ یہ عبادت چند دنوں میں ادا ہو جاتی, مگر اس کو مہینوں پر اللہ نے محیط قرار دے دیا. اس کی وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہ جو مہینے ابتدائی ہیں شوال, جن میں حج نہیں ہے بظاہر, ذوالقعدہ جس میں حج نہیں ہے, مگر اللہ نے اس کو اشہر حج اور مہینہ حج قرار دیا. وجہ یہ ہے کہ ان میں حج کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں, حج کے لیے سفر کر رہے ہوتے ہیں, حج کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں, حج کے تذکرے ہو رہے ہوتے ہیں, اور سامان حج کی تیاری ہو رہی ہوتی ہے. گویا کہ اللہ کو وہ تیاری بھی اتنی پسند ہے کہ اگرچہ وہ حج نہیں ہے مگر اللہ نے تیاری کو بھی حج قرار دے دیا ہے. یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ وہ اس تیاری کو بھی اپنی رحمت سے اس کو حج میں شمار فرما. اور اسی پر علماء نے یہ امید ظاہر کی کہ اگر کوئی اس تیاری کے اندر اندر ہی انتقال کر جائے, حج میں نہ شامل ہو پائے, اللہ اس نیت اور تیاری پر بھی اسے حج کا ثواب عطا فرمائے. یہ اشہر حج کہنے کی برکت ہے. یہ اللہ نے اس کو, جیسے اس کی ایک مثال دیتا ہوں آپ کو, جیسے ہم نماز کے لیے آتے ہیں نا, تو ابھی نماز کا وقت ہونے میں تھوڑی دیر ہوتی ہے, جماعت کا وقت ہونے میں, اور آپ کو معلوم ہے کہ فلاں وقت پہ نماز ہوگی, لیکن بیٹھے ہوتے ہیں انتظار کرتے ہیں کہ ابھی امام صاحب آئیں گے, ابھی نماز کا وقت ہوگا, ابھی 2 منٹ ہیں, 4 منٹ ہیں, 5 منٹ. تو یہ جو انتظار ہے نماز ہے, تو ایک روایت کے اندر فرمایا, مفہوم روایت عرض کر رہا ہوں, فرمایا کہ اللہ نے میری امت کے انتظار نماز کو بھی نماز بنا دیا ہے. تو وہ جب انتظار نماز بھی نماز ہے, تو اسی پر قیاس کر کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان مہینوں میں شوال و ذوالقعدہ میں انتظار حج ہو رہا ہوتا ہے. جو رب انتظار نماز کو نماز بنا سکتا ہے, وہ رب انتظار حج کو حج بنا سکتا ہے. سو اس نے فرما دیا کہ الحج اشہر معلومات, پر حج کے مہینے اللہ نے کہا, اور تعین اس کا آقا ہے جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. بہرحال ایسی قرآن مجید میں بہت سی آیتیں, میں چند آیتیں آپ کے سامنے اور بھی پیش کرتا ہوں. میں نے کچھ آیتیں جو نوٹ کی ہیں آپ کے سامنے بیان کرنے کے لیے, ان میں ایک آیت بڑی واضح, سورہ نحل آیت نمبر 44, اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ پر قرآن نازل فرمایا. کیوں؟ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, تاکہ آپ تشریف فرمائیں لوگوں کے سامنے. اب اگر حدیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تشریحات فرمائی, یا تو وہ بھی قرآن میں شامل ہو گئی ہے, تو یہ پھر وہ بھی قرآن بن گیا. اور اگر کہو کہ نہیں وہ قرآن میں نہیں شامل ہوا, تو پھر وہ حدیث ہے, جب ہی اس آیت پر عمل ہو سکے گا. سورہ نحل کی آیت نمبر 44 واضح کہہ رہی ہے کہ ہم نے یا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر یہ قرآن اور یہ ذکر, ذکر قرآن کا ایک نام ہے, ذکر نصیحت, یہ اس نے نازل فرمایا, لتبینا, تاکہ آپ لوگوں پر اس کو واضح کریں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضور علیہ السلام اس کے مبین ہیں, اس کے مفسر ہیں, اس کے شارح ہیں, اور پھر جو کچھ حضور فرماتے گئے وہ حدیث کے اندر شامل ہوتا چلا گیا, احادیث بنتا چلا گیا. لہذا خود قرآن نے بھی اشارہ دے دیا کہ تمہیں تبیین کے لیے, تبیان کے لیے, تشریح کے لیے میرے نبی کی طرف رجوع کرنا پڑے گا, اور یہ لازم ہے.
کے بغیر تمہیں قرآن مجید صحیح معنی میں سمجھ میں نہیں آئے. مثلا صحابہ پوچھ لیتے تھے حالانکہ وہ عربی دان تھے. آج لوگ کہتے ہیں جی ہم نے عربی کا کورس کر لیا, دو دو چھ چھ مہینے کے کورس کر کے لوگ اسکالر بن جاتے ہیں. آج اس طرح ٹیلی ویژن پر, سوشل میڈیا پر اپنا اپنا یوٹیوب چینل بنا کر اور وہ خود سے تشریح اور تفسیر شروع کر دیتے ہیں. دو دو چھ چھ مہینے میں عربی سیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ, وہ جو عربی نسل ہیں یعنی بائی برتھ عربی ہے, وہ گھریلو اپنے خاندانی طور پر وہ عربی ہیں, مگر وہ قرآن کے معانی کے لیے اللہ کے نبی کی طرف رجوع کرتے تھے اور پوچھتے تھے. مثلا قرآن کریم میں ایک جگہ فرمایا کہ للذین احسن الحسن وزیادہ, فرمایا کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے نیک اعمال کیے دنیا میں, بھلائیاں کی یعنی مومنین صاحبان ایمان, پھر انہوں نے نیک اعمال, فرمایا ان کے لیے الحسن, حسن یعنی جنت بھی ہے, اور پھر فرمایا وزیادہ اور کچھ زیادہ بھی. تو یہاں پر صحابہ نے سوچا کہ یہ زیادہ کیا ہے, وہ جنت, جنت ہی کافی ہے تو اور جنت سے زیادہ کیا ہوگا. لیکن واضح قرآن کہہ رہا جنت بھی ہے وزیادہ اور بھی ہے. زیادتن کا جو لفظ ہے عربی کا لفظ ہے. تو صحابہ نے پوچھ لیا حضور علیہ السلام سے یا رسول اللہ یہ وزیادہ کا مطلب کیا ہے. تو پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ الحسنہ جو فرمایا کہ نیک لوگوں کے لیے الحسنہ ہے, فرمایا وہ جنت ہے, اور یہ جو فرمایا وزیادہ کہ اور بھی کچھ ہے, فرمایا اس سے اللہ کا دیدار مراد ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اہل جنت کو اپنا دیدار عطا فرمائے گا اور یقیناً وہ جنت سے بھی زیادہ ہے, وہ جنت سے بھی بڑی نعمت. یہ تشریح تو حضور نے فرمائی, اب یہ سب حدیث کے اندر آیا. اب اگر کہیں کہ حدیث کی ضرورت ہی نہیں ہے تو پھر وہ زیادہ کا مطلب کیا ہوگا, اپنی طرف سے اس کی جوڑ توڑ پھر کرتے رہیں گے بیٹھ کے. تو کیا اپنی طرف سے کرنا بہتر ہے یا پھر وہی بہتر ہے جو صحابہ نے بیان کیا یا رسول اللہ نے جس کی تشریح فرمائی. تو یہ ایک بہت واضح طور پر ہم اس طرح سمجھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بڑی معروف آیت اکثر آپ سنتے رہتے ہیں علماء سے, سورہ احزاب کی آیت نمبر 21 اور 21 وہیں پارا ہے. ارشاد فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ عمل موجود ہے. تمہیں زندگی گزارنی ہے تو بہترین رول ماڈل اگر بنانا ہے تو اللہ کے نبی کی زندگی سب سے بہترین آئیڈیل زندگی ہے تمہارے لیے. اب وہ ساری زندگی کی پوری تشریحات کے ساتھ حدیث میں ملے گی آپ. قرآن میں چند اشارے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, باقی اس کی تشریح تفصیل اس کی حدیث میں ہوتی. تو اس آیت پر بھی عمل تبھی ہو سکے گا, پوری اسوہ حسنہ تو تبھی ملے گا جب آپ ایک مکمل حدیث کو, حدیث کی کتاب, سیرت, تاریخ, یہ ساری چیزیں ملا کر پڑھیں گے تو تبھی آپ کو سمجھ میں آئے. ورنہ اگر اس کو سائٹ کر دیں تو یہ پھر لقد کان لکم پر بھی عمل نہیں کر سکتے. ایسی قرآن کی بہت سی آیتیں ہیں کہ پھر جن پر عمل نہیں ہو سکے گا. اور چونکہ ماہ شعبان چل رہا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ شعبان کے مہینے میں عام طور پر حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا بھی بڑا ذکر خیر ہوتا ہے, پوری دنیا میں ہوتا ہے, سیمینارز ہوتے ہیں, کانفرنسز ہوتی ہیں, مختلف طریقوں سے امام ابو حنیفہ کو خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے. میں اس حوالے سے بھی آپ کو ایک بات عرض کرتا ہوں تاکہ حدیث کی ضرورت اور قرآن مجید کی جو آیتوں کا تسلسل چل رہا ہے اس سب کو ملا کر ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کریم میں سورہ جمعہ, سورہ جمعہ جس میں اللہ نے جمعہ کا ذکر فرمایا, جمعہ کی نماز کا ذکر فرمایا, جمعہ کے کچھ احکام بیان فرمائے, اس کے شروع کی آیتیں اگر آپ پڑھیں, آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 3, سیکنڈ اور 3, اگر یہ آپ پڑھیں تو آپ دیکھیں گے اس میں اللہ رب العالمین نے ابتدا تو فرمایا کہ ہم نے اس رسول کو اس لیے بھیجا کہ تاکہ لوگوں کو کتاب و سنت کی تعلیم, کتاب و حکمت کی تعلیم, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. یہ وہ رسول ہے کہ جو لوگوں کو کتاب و حکمت کی تعلیم دینے والے, ٹھیک ہے. مگر اس کی آیت نمبر 2 ہے, اس کے بعد تیسری آیت میں اللہ فرماتا ہے وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, اور یہ وہ رسول ہیں کہ جو بعد میں آنے والوں کو بھی تعلیم فرمانے والے ہیں. اب بعد میں آنے والوں کو تعلیم کیسے ملے گی؟ صحابہ کو تو چلے اس زمانے میں ڈائریکٹ حضور کہتے ہیں. بعض لوگ جو حدیث کا انکار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی حدیث چلے اگر زیادہ سے زیادہ دلیل ہے بھی تو وہ اس وقت تک کے لیے تھی, بس صحابہ نے ڈائریکٹ سنا تو ان تک بڑی آتھینٹک طریقے سے چونکہ پہنچ گئی ان کے لیے کنفرم ہو گئی حدیث, باقی بعد کے زمانوں کے لیے کنفرمیشن نہیں ہے, تو اس وجہ سے ہم نہیں مانتے.
تو قرآن ان بعد میں آنے والوں کا بھی ذکر فرما رہا ہے. اللہ فرماتا ہے وَآخَرِينَ مِنْهُمْ, کہ یہ رسول تعلیم و تربیت کرنے والے ہیں, پاکیزہ کرنے والے ہیں, علم و حکمت سکھانے والے ہیں. وَآخَرِينَ بعد میں آنے والوں کو بھی, اور آگے یہاں تک کہہ دیا لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, وہ بعد میں آنے والے کہ جو ابھی تک آئے نہیں ہیں. یہ بھی قرآن کے الفاظ ہیں, لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ, جو ابھی تک آئے نہیں ہیں. تو اب اگر حدیث اس وقت تک کے لوگوں کے لیے تھی تو پھر یہ قرآن جو بعد میں آنے والوں کے لیے بھی حجت بنا رہا ہے, پھر وہ آپ کے پاس کیا چیز ہے کہ وہ جو بعد میں آنے والوں کو حجت بنے گی؟ تو ماننا پڑے گا کہ وہ رسول اللہ کی وہ تعلیمات, وہ تربیتیں, وہ آپ کا تزکیہ نفس کا انداز, وہ صحابہ کے ذریعے وہی حدیثیں بعد والوں کو بھی پہنچی. تو یہ تو خود اللہ رب العزت نے ہی حدیث کو آگے تک کے لیے حجت بنا دیا کہ وہ آخرین منہ. اور یہ آیت میں نے اس لیے پڑھی مائے شعبان اور امام ابو حنیفہ کے حوالے سے کہ اس کے اندر خاص طور پر ایک اشارہ ہے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف, کیونکہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ بعد میں آنے والے کون ہیں؟ تو تین مرتبہ, پہلی دفعہ حضور نے جواب نہیں دیا, انہوں نے دوبارہ پوچھا, پھر تیسری دفعہ پوچھا. اور حضور علیہ السلام یہ اس لیے کرتے تھے اس طرح, یعنی جواب نہیں دیا, پھر جواب نہیں دیا, پھر اس کے بعد, تو یہ اس لیے تاکہ سب لوگ متوجہ ہو جائیں کہ آخر ایسا کیا سوال آ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی اختیار فرما رہے ہیں, تو تاکہ اور لوگ متوجہ ہوں. پھر دوسری دفعہ سوال کیا اور لوگ, یعنی جب کسی سوال کے اندر زیادہ اہمیت ہوتی ہے تو سب کو متوجہ کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد جب سب اچھی طرح متوجہ ہو گئے پھر حضور علیہ السلام نے جواب ارشاد فرمایا. اور وہ جواب بھی کیا تھا, آپ کے برابر میں بیٹھے ہوئے تھے ایک صحابی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ, فارسی نسل تھے, ایران سے فارس سے یہ ہجرت کرتے کرتے لوگوں کی غلامی میں رہتے رہتے یہ حضور تک پہنچے, تلاش حق میں نکلے تھے, حتیٰ کہ پھر آخر میں حضور کی بارگاہ میں پہنچے, مختلف لوگوں کی غلامی کی زندگی گزارتے. حضرت سلمان فارسی, حضرت ابو ہریرہ پوچھ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ بعد میں آنے والے کون ہیں؟ تو تیسری دفعہ جب پوچھا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھ اور فرمایا کہ وہ بعد میں آنے والا یا بعد میں آنے والے, فرمایا وہ انہی کی اولاد میں سے آئیں گے, فارسی نسل ہوں گے, یا وہ اگر ایک شخص ہے, کیونکہ بعض روایتوں میں رجلوں نے, بعض روایتوں میں رجالوں نے, یعنی ایک شخص یا چند لوگ, فرمایا وہ انہی کی اولاد. اور اس سے پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے کیسے کیسے علوم غیب عطا فرمائے, علوم غیبیہ, یعنی یہ جان لینا کہ وہ ان کی اولاد میں سے ہو, وہ بعد میں آنے والا کون ہوگا, کس کی اولاد میں سے ہوگا, کس کی نسل میں سے ہوگا, یہ یقیناً علوم غیبیہ یہی ہے, اسی کو علم غیب کہتے ہیں. اور یہ اللہ کی عطا سے انبیاء کرام کو حاصل ہوتے ہیں, جس کا واضح اشارہ اس حدیث میں موجود ہے. تو حضرت سلمان فارسی کی اولاد میں سے, بس اتنی بات پر حضور نے اس بات کو پورا کر دیا. اب یہ پھر علماء میں بحث رہی بعد میں, شارحین میں, علماء میں, محدثین میں, کہ وہ کون ہے, حضرت سلمان فارسی کی نسل میں ایسے کون لوگ گزرے یا وہ کون شخصیت باکمال گزرے, کیونکہ حضور نے ایک علامت بھی بتائی. وہیں پر حضور نے فرمایا انہی کے اولاد میں سے ہوگا, اور فرمایا وہ ایسا شخص ہوگا کہ اگر علم ثریا کی بلندیوں, یعنی آسمانوں کی بلندیوں میں بھی ہوگا, تو وہ فرمایا وہ شخص اس کو وہاں سے, اس علم کو وہاں سے لے کر لوگوں کے اندر اس کو تقسیم کرے گا, یعنی کہ علم کی دوری بھی اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی ہوگی, وہ آدمی اتنی گہرائی تک پہنچے گا کہ وہاں سے بھی علم کو لائے گا اور لوگوں میں اس خیرات کو تقسیم کرے. تو یہ بحث رہی علماء میں کہ وہ کون ہے. تو اس پر علماء نے, اکثر علماء نے یہی کہا کہ حضرت سلمان فارسی کی اولاد میں وہ شخصیت کے جسے اللہ نے یہ مرتبہ کمال عطا کیا, یہ بلندی عطا فرمائی, وہ شخصیت حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات گرامی ہے, جو فارسی نسل ہیں, حضرت سلمان فارسی کے اولاد میں سے ہیں. اور علم کی بلندی تو واضح ہی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی. تو یہ اشارہ ہے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف. تو یہ دیکھیے کہ یہ باتیں جب ہی ثابت ہو سکیں گی جب حدیث کو حجت مانا جائے, کیونکہ ساری تشریح حدیث سے پتہ چل رہی ہے, ورنہ حدیث کو اگر ایک طرف کر دیں تو اس آیت کے اندر کوئی معنی و مضمون صحیح سے کھل کر اتنی ساری باتیں سمجھ میں نہیں آ سکیں گی. تو ماہ شعبان کی مناسبت سے میں نے کچھ اس طرف اشارہ کیا ہے, اور بلکہ چونکہ یہ علم کی محفل ہے, روزانہ یہاں پر علم کی نشستیں لگ رہی ہیں, تو میں حضرت امام حنیفہ ہی کے تعلق سے ایک دو روایتیں جو حضرت امام ابو حنیفہ نے روایت کی, کیونکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تمام ائمہ میں وہ واحد امام ہے کہ جنہیں تابعی ہونے کا شرف حاصل ہے.
تابعی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جنہوں نے صحابی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، صحابہ کرام کی زیارت کی اور ان سے یا زیارت کر لی تب بھی تابعی. لیکن امام حنیفہ کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے صحابہ کو دیکھا بھی ہے، ان سے ملاقات بھی کی ہے اور ان سے احادیث کو روایت بھی کیا ہے، احادیث کو روایت بھی کیا. تو ویسے تو کئی حدیثیں جو روایت کی حضرت امام حنیفہ نے، لیکن میں ان میں سے علم کے تعلق سے، کیونکہ علم کی نشستیں ہیں، علم کے تعلق سے دو روایتیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ بات حدیث کی بھی چل رہی ہے اور علم کی بھی چل رہی ہے. تو ان دونوں حوالوں سے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کردہ حدیثیں ہم تک پہنچ جائیں. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جن صحابہ کا دیدار کیا، ان میں ایک صحابی ہے بہت مشہور و معروف صحابی، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت امام حنیفہ نے ان کی زیارت کی ہے، ان کو دیکھا ہے، دیدار کیا، ملاقات کا شرف بھی اور روایت حدیث بھی ان سے کیا ہے. چنانچہ امام حنیفہ روایت کرتے ہیں اور بڑی مشہور حدیث ہے، اکثر در و دیوار پہ بھی لکھی ہوتی ہے اسکولوں میں، مدرسوں میں، کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. یہ حدیث امام ابو حنیفہ نے براہ راست حضرت انس سے سنی اور حضرت انس نے براہ راست رسول اللہ سے سنی ہے. چنانچہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ سمعت انس بن مالک رضی اللہ عنہ، کہ میں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا کہ وہ فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. حضرت انس کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر، یعنی چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، ہر مسلمان مرد و عورت پر، جو بھی عاقل و بالغ ہے اس پر حاصل کرنا فرض ہے. تو اس سے علم کی ذمہ داریاں بھی ہمیں پتہ چلتی ہیں اور ماشاءاللہ اس پر عمل بھی یہاں پر ہو رہا ہے. آپ حضرات ان نشستوں کو اٹینڈ کر رہے ہیں اور اس کو اور بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ طلب العلم فریضۃ پر ہم اور عمل کر سکیں. اس کو اپنے بچوں تک پہنچائیے اس بات کو، اس پیغام کو. امام ابو حنیفہ کا فیض بھی کہلائے گا، یہ ماہ شعبان کی مناسبت بھی ہے، اور پھر اس کو مستقل بنیادوں پر ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے، یہ تاکہ صرف چند نشستوں تک یہ بات نہ رہ جائے بلکہ علم کو تو ہمیں مستقل بنیادوں پر اپنانے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ حدیث ہے، دوسری ایک اور حدیث ہے حضرت امام ابو حنیفہ نے جو روایت کی صحابی رسول سے براہ راست، اور وہ حدیث ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں جب 16 سال کا تھا تو میں نے پہلی مرتبہ اپنے والد کے ساتھ حج بیت اللہ ادا کیا ہے. 16 سال کی کم عمری میں حضرت امام ابو حنیفہ پہلی مرتبہ حرم شریف حاضر ہوئے اور اپنے والد کے ساتھ جب حرم کے اندر گئے تو دیکھا کہ ایک حلقہ درس لگا ہوا ہے، ایک درس کا حلقہ لگا ہوا ہے، ایک شخص بیٹھے ہوئے ہیں درس دے رہے ہیں. حضرت امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ کون ہے یہ جو درس دے رہے ہیں، میرے والد نے بتایا کہ بیٹا یہ اللہ کے رسول کے صحابی ہیں جو درس دے رہے ہیں. یہ امام ابو حنیفہ کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے اس کم عمری میں صحابہ کو دیکھا ہے. تو کہتے ہیں کہ میرے والد نے بتایا صحابی ہیں، کون سے صحابی ہیں؟ تو میرے والد نے بتایا کہ یہ حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن حارث الزبیدی رضی اللہ عنہ. تو کہتے ہیں میں بیٹھ گیا اپنے والد کے ساتھ درس سننے کے لیے، تو کہتے ہیں اس میں جو اللہ کے نبی کی حدیث میں نے سنی وہ بھی امام ابو حنیفہ روایت کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ سمعت، میں نے سنا حضرت عبداللہ بن حارث، وہ فرما رہے تھے کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. کہ کیا فرما رہے تھے؟ کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا من تفقہ فی دین اللہ، جس نے اللہ کے دین کی فقہ حاصل کی، اللہ کے دین کی سمجھ حاصل کی، اللہ کے دین کی گہرائی کے لیے علم حاصل کیا، کیونکہ تفقہ گہرائی کو کہتے ہیں، سرسری علم حاصل کرنے کو تفقہ فی الدین نہیں کہتے. تفقہ فی الدین گہرائی کے ساتھ، علم کے ساتھ، پوری وابستگی کے ساتھ جب علم آتا ہے وہ تفقہ فی الدین کہلاتا ہے. تو حضور فرماتے ہیں کہ من تفقہ فی دین اللہ، جس نے اللہ کے دین کو گہرائی کے ساتھ حاصل کیا. فرمایا جیسے عالم بن گیا، اپنی بچیوں کو عالمہ بنا دیا آپ نے، بیٹوں کو بچوں کو عالم بنا دیا آپ نے، انہیں مزید تخصص کروایا تاکہ وہ فتویٰ کا علم حاصل کریں اور خوب گہرائی کے ساتھ تفسیر اور حدیث اور فقہ حاصل کر لیں. یہ اگر محنت کر لی کسی نے، خود یا اپنے بچوں پر محنت کر لی، فرمایا کفاہ اللہ مہمہ، اللہ اس کے مہمات میں، اس کے مقاصد میں اللہ اس کو کفایت فرمائے گا، اللہ اس کے لیے کافی ہے. اور آگے فرمایا ورزقہ من حیث لا یحتسب، اور اللہ اسے وہاں سے روزی عطا فرمائے گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا، اللہ وہاں سے اسے روزی عطا فرمائے گا. بڑی فضیلت ہے، کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو علم دین مستقل بنیادوں پر سکھائیں،
کوئی ایک نہ ایک اپنے گھر میں یا خاندان میں کوئی ایسا چراغ ضرور روشن کریں جو مکمل علم دین کے ساتھ ہمیں گائیڈ کر سکے, اور ہمارے خاندان کو, ہمیں اس اپنے آپ کو, اور ہمیں اور ہمارے عقائد کی حفاظت کا وہ سامان کر سکے. آج اس دور میں جتنی اس وقت ضرورت ہے شاید اس سے پہلے کبھی اتنی نہ ضرورت رہی ہو, کیونکہ اب فتنے بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں, نظریات نئے نئے روز پیدا ہوتے رہے, ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک نئے نظریہ آتا ہے جی, ایک سوشل میڈیا پر ایک نئی کوئی چیز آتی ہے اور لوگ حیران و پریشانی ہو جاتے ہیں. ایسے میں پروٹیکشن کے لیے, حفاظت کے لیے ہمارے پاس اگر کوئی چیز ہو سکتی ہے تو وہ علم ہے. علم نہیں ہوگا, اور علم سے مراد پراپر علم, یہ سرسری جو چند نشستوں کا علم ہوتا ہے یہ بابرکت ضرور ہے, برکت سے انکار نہیں, لیکن وہ علم جو مکمل حفاظت کر سکے وہ وہی علم ہے کہ جو صحیح معنی میں ہمیں بچا سکتا ہے, وہ مستقل بنیادوں پر ہے. تو یہ میں نے حضرت امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مناسبت سے اور ماہ شعبان کے حوالے سے اور درس حدیث اور یہ جو موضوع ہے ہمارا حدیث کے حوالے سے, تو ایک دو روایتیں آپ کے سامنے میں نے بیان کی. باقی کچھ حدیثیں بھی ایسی ہیں کہ جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ احادیث جو ہے وہ باقاعدہ حضور علیہ السلام کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رہنمائی میں باقاعدہ لکھی گئی ہیں. بعض لوگ اس طرح کی باتوں سے کنفیوز کرتے ہیں کہ بھائی حدیث ہے بعد میں لکھی گئی ہے, بعد میں کمپائل کی گئی ہے, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو یہ بات یاد رکھیے کہ حدیث کے لکھنے لکھانے کا سلسلہ خود اللہ کے نبی کے زمانے میں, خود آپ کی موجودگی میں شروع ہو گیا تھا. میں ایک دو حوالے آپ کو دیتا ہوں کہ جس سے یہ بات واضح ہو جائے گی, ورنہ تفصیل اس کی بہت زیادہ ہے. ایک حوالہ تو یہ ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر جو حضور نے خطبہ ارشاد فرمایا تھا, فتح مکہ کتنا اہم موقع ہے, تو وہاں پر روایتوں میں صحیح بخاری کے اندر یہ بات موجود ہے کہ یمن کا ایک شخص آیا ہوا تھا جس کا نام تھا ابو شاہ. تو جب حضور خطبہ دے کر فارغ ہو گئے, بڑا زبردست خطبہ تھا فتح مکہ, کتابوں میں موجود ہے, تو وہ یمن کا وہ شخص آگے آیا اور حضور سے عرض کیا, یا رسول اللہ اکتب لی, یا رسول اللہ یہ خطبہ آپ میرے لیے لکھوا دیجئے, آپ میرے لیے لکھوا دیجئے. تو معلوم ہے سرکار نے کیا فرمایا صحابہ سے, حدیث کیا صحیح بخاری کے الفاظ, حضور علیہ السلام نے فرمایا اکتبو لی ابی فلان, فلاں شخص کے لیے اے میرے صحابہ اس خطبے کو تحریر کرو. تو اب دیکھیں نا, ایک بڑا موقع تھا, اس میں حضور نے کتنی حدیثیں بیان فرمائی ہوں گی, سب کے سب اسی پر لکھ دی گئی, جمع ہو گئی. لکھنا لکھانا یہ ضروری نہیں کہ بعد میں ہی ہوا, اس کی بنیاد آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور آپ کے سامنے رکھ دی گئی ہے. تو یہ اس طرح کی باتیں الجھانے کے لیے ہوتی ہیں کہ بھائی بعد میں لکھی گئیں, 250 سال کے بعد حدیثیں جمع کی گئیں, امام بخاری بعد میں پیدا ہوئے, امام مسلم بعد میں پیدا ہوئے, فلاں فلاں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں لوگ, لیکن حضور کے اپنے زمانے میں یہ ہدایات دی گئی ہیں. ایک اور بڑی ایمان افروز حدیث ہے, اکثر جب یہ موضوع آتا ہے تو سمجھ لیں یہ حدیث بڑی ایمان افروز ہے بھی, اور اس کو بیان کرنا بھی یقیناً بہت اہم ہوتا ہے اس موضوع کے لیے. ایک صحابی ہیں بڑے مشہور, حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما, ان کی عادت یہ تھی کہ یہ سنن ابو داؤد کی حدیث ہے, ان کی عادت یہ تھی کہ یہ حضور علیہ السلام کی ہر بات لکھا کرتے تھے, جو حضور علیہ السلام کے زبان مبارک سے بات نکلی یہ لکھ دیتے تھے, اس کو اپنے پاس کوئی نہ کوئی چیز رکھتے تھے جس پہ لکھ دیتے تھے. بعض صحابہ نے نوٹ کیا کہ یہ ہر بات لکھ دیتے ہیں, تو بعض صحابہ نے ان کو الگ سے کہا کہ بھائی ہر بات نہیں لکھا کریں آپ, کیونکہ حضور علیہ السلام کبھی ظاہر ہے کہ حالت غضب میں ہوتے ہیں, کسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثلا تاکید اور سختی کا اظہار فرمایا, اب سختی میں حضور نے اس کو کوئی بات فرما دی آپ وہ بھی لکھ لیتے ہیں, تو ضروری نہیں کہ آپ ہر بات لکھ دیں. تو یہ رک گئے, ان صحابہ کی بات ان کو سمجھ میں آ گئی, یہ رک گئے. اب یہ حضور کے سامنے بیٹھتے اور کچھ نہ لکھتے, تو حضور علیہ السلام نے خود ہی محسوس کیا کہ یہ لکھتے نہیں ہیں, پہلے تو ہر بات لکھتے تھے. تو ایک دن حضور نے پوچھ لیا کہ کیا بات ہے آپ لکھتے کیوں نہیں ہیں, انہوں نے بتائی ساری بات کہ مجھے چند لوگوں نے اس طرح سے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات جو ہے نہ لکھا کرو, تو بس میں اس لیے رک گیا ہوں. تو حضور علیہ السلام نے کیا خوبصورت بات ارشاد فرمائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ تم لکھا کرو, کیونکہ اللہ کی قسم, فوالذی نفسی بیدہ, اس ذات کی قسم جس کے قبضہ و قدرت میں محمد کی جان ہے, اس رب کی قسم, ما یخرج منہ الا حق, اس زبان سے سوائے حق کے کوئی بات نکلتی ہی نہیں ہے, ہر بات لکھا کرو تمہیں اجازت ہے میری طرف سے. ہر بات لکھتے تھے, دوبارہ لکھنے لگ گئے,
تو آپ دیکھیں نا حضور کے سامنے لکھنے لکھانے کا سلسلہ ہو گیا, پھر ظاہر ہے انہی سے ان کے بیٹوں میں ان کے شاگردوں میں یہ باتیں پہنچی ہوں گی. اس طرح یہ حدیث شریف کو لکھنے کے حوالے ہمیں احادیث کے اندر ملتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ خود کہتے ہیں کہ یہ وہ صحابی ہیں عبداللہ بن عمر بن العاص کہ کوئی اور میری تعداد کو تو نہیں پہنچتا. حضرت ابو ہریرہ جو کہ تعداد ہے حدیث میں روایت کرنے میں سب سے آگے وہی, کہتے ہیں کہ کوئی اور تو میری تعداد تک نہیں پہنچتا, لیکن ایک شخص ہے کہ جو مجھ سے بھی زیادہ آگے ہے, وہ عبداللہ بن عمر بن العاص ہیں. فرق یہ ہے ان میں اور مجھ میں کہ وہ لکھتے ہیں اور میں لکھتا نہیں. یہ خود وہ ابو ہریرہ بھی فرمائے. اچھا حضرت ابو ہریرہ کیوں نہیں لکھتے تھے؟ وجہ یہ ہے کہ انہیں اللہ کے نبی نے خصوصی حافظہ عطا فرمایا تھا. یہ حدیث ہے بخاری کے اندر کہ وہ آئے عرض کیا, یا رسول اللہ میں آپ کی حدیثیں سنتا ہوں مجھے یاد نہیں ہوتی. حضور علیہ السلام نے فرمایا اب ست رداک, اپنی چادر کو پھیلا. یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح کی بھی چیزیں مانگا کرتے تھے. ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ صحابہ ذریعے نماز کا مسئلہ پوچھا, زکوٰۃ کا مسئلہ پوچھا, حج کا مسئلہ پوچھا, بس ہو گیا. صحابہ اس طرح اپنی ضروریات کے معاملات میں بھی جس کا تعلق روحانیت سے ہے, بھائی اب اگر کسی کا حافظہ کمزور ہے تو اس کا تعلق نبی سے تو نہیں ہے نا, جا کر وہ علاج کر لے کسی ڈاکٹر سے طبیب سے رجوع کر لے. مگر وہ جانتے تھے کہ اللہ کے نبی ہمیں یہ بھی عطا فرما سکتے ہیں, اللہ کی عطا سے وہ ان چیزوں کے دینے پہ بھی قادر ہیں. اسی لیے یہی وہ عقیدے ہیں جو صحابہ کے ذریعے امت میں آئے کہ آج امتی جو فریادیں کرتے ہیں بارگاہ رسالت میں یا رسول اللہ ہمیں عطا فرما دیجئے, تو اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں, کوئی ایسی حرج کی بات نہیں کہ بھائی آپ نے نبی سے کیوں مانگا, اللہ سے کیوں نہیں مانگا. پھر ابو ہریرہ سے بھی پوچھیے کہ ابو ہریرہ حافظہ کمزور ہے تو اللہ سے کیوں نہیں مانگ رہے, نبی سے کیوں مانگ رہے. تو یہ آج چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لوگ الجھتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں میں ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں. یاد رکھیے کہ یہ باتیں وہ روایتیں ہیں کہ جو ہمیں مزید قریب کر سکتی ہیں. اللہ کے نبی کی محبت پر تو ویسے بھی جمع ہونا چاہیے, ان کی نسبت ہے ہی ایسی کہ جس کو ہمیں دل و جان سے مان لینا چاہیے اور اس حوالے کو ہمارے لیے قابل تسلیم ہونا چاہیے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ میں حدیث یاد کرنا چاہتا ہوں, یاد نہیں ہوتی. حضور نے فرمایا ابسط رداک, اپنی چادر پھیلائیے. تو انہوں نے چادر پھیلائی. اب کمال دیکھیے اس سے اگلا کہ وہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے اپنے دونوں ہاتھوں سے کوئی چیز بھر کے, وہ چیز نظر بھی نہیں آ رہی, کوئی چیز بھر کے میری چادر میں ڈالنا شروع کر, اور فرمایا کہ اب اس چادر کو سمیٹ لو اور اپنے سینے سے لگا لو. یہ کس طرح حضور نے ان کا علاج فرمایا. اللہ اکبر, کہ ان کا یہ ایمان اور عقیدہ دیکھیا کہ انہیں یقین تھا کہ حضور جو کچھ کر رہے ہیں برحق ہے. چنانچہ انہوں نے چادر کو سمیٹ لیا اور کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے میں کبھی کوئی روایت یا کوئی حدیث بھولتا ہی نہیں. تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ میں لکھتا نہیں تھا, حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما اس کو لکھ لیا کرتے تھے. لکھنے کا حوالہ گویا کہ یوں بھی موجود ہے. اور باقی اس کے علاوہ آپ یہ دیکھ لیں کہ بہت سی مثالیں ایسی ہیں کہ اگر حدیث شریف کا حوالہ نہ ہو ہمارے پاس, اگر آج ہمیں حدیث میسر نہ ہوتی تو ہم بہت سے کام نہیں کر سکتے. مثلا نماز کیسے پڑھیں گے آپ؟ یہ میں نے شروع میں عرض کیا, قرآن کہتا ہے اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو. اچھا اب نماز قائم کرنے کا فرمایا, اب کیسے کس رکعت میں کیا کیا پڑھنا ہے, کتنی تسبیح پڑھیں گے, سجدے کتنے ہیں کتنے نہیں ہیں, یہ ساری تعداد ہے, رکعتوں کی تعدادیں, نمازوں کے اوقات, یہ ساری قرآن نے صرف اتنا فرما دیا کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, نماز تم پر ایک وقت معین میں فرض ہے. یا یہاں تک فرما دیا اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل, سورج جب ڈھلنے لگے ظہر کا وقت, الی غسق اللیل, رات کے اندھیرے تک نمازیں پڑھو. اب کون سا ٹائم کہاں تک جائے گا, درمیان میں وہ فرق کیا ہے, یہ قرآن نے اس بات کو چھوڑ دیا تاکہ وہی بات کہ تاکہ امت حضور علیہ السلام کی طرف رجوع کرے. پھر وہ پوری حدیث ترمذی میں اور دیگر کتابوں میں کہ مواقیت الصلاۃ میں کہ جہاں حضور علیہ السلام نے ایک ایک نماز کا ابتدائی وقت بھی بیان فرمایا اور انتہائی وقت بھی بیان فرمایا. اور اسی طرح سے آپ وضو کو لے لیجیے, اگر آپ حدیث کو نہیں مانیں گے, یعنی جو لوگ نہیں مانتے, آپ وضو کیسے کریں گے؟ کیونکہ قرآن کا وضو تو شروع ہوتا ہے چہرے سے, قرآن کا وضو شروع ہوتا ہے چہرے سے. اللہ فرماتا ہے قرآن, یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ, جب تم نماز کا ارادہ کرو, فاغسلوا وجوہکم, تو اپنے چہرے کو دھو. تو اگر تو قرآن کا وضو کرنا ہے, قرآن والا وضو حدیث کو مائنس کر کے,
تو نلکے پہ جا کے سب سے پہلے چہرہ دھوئیے آپ صاحب, ڈائریکٹ چہرہ, منہ اپنا نلکے کے نیچے ڈال دیں, پھر تو جب ہی قرآن پہ عمل ہوگا. لیکن آپ کیا کرتے ہیں, سب سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں, کلی کرتے ہیں, ناک میں پانی ڈالتے ہیں. یہ تین کام وہ ہو رہے ہیں کہ جس کا قرآن میں ذکر ہی نہیں ہے, تو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اللہ کے نبی نے کیا ہے. یہ حدیث کی اہمیت دیکھیں آپ, کیوں؟ یہ قرآن کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے کہ قرآن نے جو فرمایا نا چہرہ دھو, پانی کو استعمال کرو, اللہ کے نبی نے اس پر عمل کرنے سے پہلے تین کام ایسے کیے کہ اس کو سنت بنا دیا, اور اس کے ذریعے سے حضور نے گویا کہ ہمیں طریقہ بتا دیا کہ پانی کو چیک کر لو. یہ پانی کو چیک کرنے کا طریقہ سمجھا دیا. پانی کے اندر تین قسم کے اوصاف ہیں جو دیکھنے چاہیے, تین چیزیں جو نوٹ کرنے کی ہوتی ہیں کہ ان تینوں چیزوں میں اگر کلیئر ہے تو پانی ٹھیک ہے, قابل وضو ہے. ایک تو یہ کہ اس کے اندر کوئی اسمیل تو نہیں آ رہی ہے, ٹھیک ہے, کوئی بو تو نہیں آ رہی ہے ایسی, اس کی رنگت تو چینج نہیں ہے, پانی کی جو رنگت ہے اپنی وہ تو چینج نہیں ہے, اس کا ٹیسٹ اور جو ذائقہ ہے اس کے اندر تو کوئی خرابی نہیں ہے. یہ تین چیزیں اللہ کے نبی نے تین کام ایسے کیے کہ اس سے تینوں چیزیں چیک ہو جائیں گی. جب آپ ہاتھ دھوئیں گے تو رنگت پتہ چل جائے گی, کلی کریں گے تو ٹیسٹ پتہ چل جائے گا, ناک میں پانی ڈالیں گے اسمیل پتہ چل جائے گی. تو اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کر کے پانی کا کلیئرنس مل گیا, اور جب پانی کا کلیئرنس مل گیا تو فرمایا اب قرآن کے وضو پر عمل کرو, اور اس کے بعد تم اپنا چہرہ دھو. اللہ کے نبی کی حدیث قرآن سے برگشتہ نہیں کرتی بلکہ قرآن کی تعلیمات کو پروٹیکٹ کرتی ہے, اس کی حفاظت کر رہی ہے. اللہ کے نبی نے جتنی سنتیں اپنائی ہیں اس سے اللہ کا فرض مزید محفوظ ہو جاتا ہے. آپ جو نمازوں سے پہلے سنتیں پڑھتے ہیں, فرضوں سے پہلے سنت پڑھتے ہیں, اس میں بھی پروٹیکشن ہے, حفاظت ہے فرضوں کی. کیوں؟ کہ دیکھیں شیطان حملہ کرتا ہے نا, بندے کو نماز سے دور کرنا چاہتا ہے, تو جیسے ہی بندہ سنتیں شروع کرتا ہے شیطان کا آدھے سے زیادہ وار کمزور ہو جاتا ہے. کہ جب یہ بندہ سنتیں تک پڑھ رہا ہے تو یہ فرض تو پڑھے گا ہی پڑھے گا, فرض تو چھوڑے گا ہی نہیں ہے. تو سنت کو دیکھ کر شیطان کا آدھا حملہ کمزور ہو جاتا ہے, تو وہ کہتا ہے کہ بھائی یہ تو فرض تو فرض, یہ تو سنت بھی پڑھ رہا ہے. تو اللہ کے نبی کی سنت نے فرض کو سیف کیا ہے, فرض کی حفاظت کی ہے. ایسی بہت سی چیزیں ہیں. اچھا اب میں یہاں پر ایک بات یہ بھی عرض کروں کہ بہت سے لوگ حدیث کو انکار کرتے رہتے ہیں, نہیں مانتے, یا کہتے ہیں جی بعد میں بنائی گئی, فلاں ہو گیا, لیکن کوئی روایت اگر ان کے مطلب کی آ جائے تو اس کو مان لیں گے, یا مطلب کی آ جائے یا وہاں پر سائنسی حوالے سے اس کی کوئی تائید ہو جائے کہیں ہاں یہ روایت بالکل ثابت ہے جی, کیونکہ سائنس نے کہہ دیا ہے کہ یہ تحقیق سے یہ بات ثابت ہے. تو بھائی آپ اب سائنس کی بنیاد پر اس کو مان رہے ہیں تو ایمان پھر کس چیز کا نام ہے؟ ایمان, ایمان تو ایمان بالغیب ہے, ایمان تو ان دلائل کی بنیاد پر ماننے کا نام ہے کہ جو دلائل ہمارے شریعت نے جن سورسز کو قائم کیا. سائنس کی بنیاد پر آپ مان رہے ہیں تو وہ تو آپ کو چونکہ بینیفٹ مل رہا ہے, اس کا فائدہ نظر آ گیا, اب مان رہے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. مثلاً کچھ چیزوں کو سائنس نے پروف کر دیا کہ بھائی یہ عمل کریں گے تو آپ کو صحت کے اعتبار سے یہ فائدہ ملے گا, تین مرتبہ فلاں کام کریں گے, مسواک کریں گے تو یہ فائدہ ہوگا, تو سائنس نے چونکہ پروف کر دیا کہیں گے ہاں بالکل مسواک بالکل سنت ہے, یہ والی سنت بالکل صحیح ہے کیونکہ سائنس کہہ رہی ہے کہ فائدہ ہے اس کا. تو بھائی اپنے حفظان صحت کے اصولوں پر آپ حدیثوں کو پرکھ کے مانیں گے یا نہیں مانیں گے تو ہماری صحت معیار نہیں ہے, سائنس اس کے معیار نہیں ہے. سائنس ایک اضافی اطمینان کی دلیل تو ہو سکتی ہے آپ کے اطمینان کو بڑھانے کے لیے, لیکن سارا کا سارا اس کو بیس آپ بنا دیں ایسا نہیں ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اسی طرح میں آپ کو مثال دوں حج کی, کہ حج کا پورا سمجھ لے طریقہ کار وہ اللہ کے نبی سے ہی پتہ چلے. حضور خود فرماتے ہیں خذو عنی مناسککم, فرمایا کہ مجھ سے مناسک حج کو سیکھو. زکوٰۃ کی مقداریں حدیث سے پتہ چلیں گی نا کہ زکوٰۃ کتنی دینی ہے. اللہ نے فرما دیا وآتوا الزکاۃ, زکوٰۃ دو, کتنے مال پر کتنی دینی ہے. اس طرح تو پھر ہر بندہ زکوٰۃ دینے والا, تھوڑا سا بھی مال ہو زکوٰۃ دینی واجب ہو جائے گی پھر. تو حدیث کو ماننے میں یہ فائدہ بھی ہے کہ وہاں ہمیں فرق پتہ چلتا ہے, مقداریں پتہ چلتی ہیں, تعداد, تعین, دن, رات, تسبیح کی مقدار, ذکر و اذکار کی مقدار, اس کے اوقات کا تعین, یہ ساری چیزیں ہمیں حدیث سے پتہ چلتی ہیں. صحیح معنی میں دیکھا جائے تو ایک پورا نظم و ضبط اگر انسانی زندگی کو مل سکتا ہے وہ قرآن نے بتایا, لیکن اس قرآن کے اندر اس طرح اشارے ہیں کہ وہ ہر کوئی سمجھ نہیں سکتا, وہی ذات سمجھ سکتی ہے کہ جس پر اللہ نے وہ کلام نازل فرمایا ہے.
تو اور وہ عقائد ہو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. یہاں پر ایک بات میں یہ بھی عرض کرتا چلوں بے اعتدالی کے حوالے سے, ہمارے معاشرے میں حدیث کے معاملے میں بے اعتدالیاں بھی ہیں. ایک بے اعتدالی تو یہی تھی جس کا میں نے ابھی ذکر کیا کہ سرے سے وہ لوگ کہ جو مانتے ہی نہیں ہیں حدیث کو. ایک بے اعتدالی اور بھی ہے, ایک بے اعتدالی اور بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہر بات پر حدیث دکھاؤ. یہ ایک الگ بے اعتدالی آئی ہوئی, یعنی کہاں وہ ایک انتہا کہ بھائی ہم نہیں مانتے حدیث کو, ٹھیک ہے, اور ایک دوسری انتہا یہ ہے کہ ہر بات پہ حدیث لے کر آؤ. آپ یہ اس طرح میں درس دے رہے ہیں حدیث سے دکھاؤ, آپ صلاۃ و سلام پڑھ رہے ہیں حدیث سے دکھاؤ, آپ یہ میلاد منا رہے ہیں حدیث سے دکھاؤ, یہ جھنڈا لگا رہے ہیں حدیث سے دکھاؤ, یہ ہر بات پہ حدیث دکھاؤ, ہر یہ بھی انتہا ہے. کبھی بھی صحابہ کرام میں, تابعین میں, بزرگوں میں, تاریخ میں کبھی بھی اس طرح کا طریقہ نہیں رہا. یہ آج ہمارے دور میں اس طرح لوگوں کا ذہن بنا دیا گیا کہ ہر بات پر حدیث مانگو, ہر بات پر حدیث مانگو. اچھا ہم چلیں اسی پر اگر حدیث مانگ لیں کہ ہر بات پر حدیث مانگنا یہ حدیث سے دکھاؤ, ہر بات پر حدیث مانگنا اس پر حدیث دکھاؤ, اس پر کوئی حدیث نہیں ہے کہ ہر بات پر حدیث مانگنی چاہیے. یہ اس طرح کے رویے آ گئے. بات یہ ہے کہ اسلام کچھ ایسے اصول دے دیتا ہے کہ ان اصولوں پر بہت سے احکام خود بخود ثابت ہوتے چلے جاتے ہیں اور وہ سمجھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول عطا فرما دیا کہ الحلال ما احل اللہ فی کتابہ, حلال وہ ہے جو اللہ نے حلال کر دیا اپنی کتاب میں, والحرام ما حرم اللہ فی کتابہ, اور حرام وہ جس کو اللہ نے حرام قرار دے دیا اپنی کتاب میں, وما سکت عنہ, اور جس میں خاموشی اختیار کر لی, فہو مما عفا عنہ, تو وہ معافی میں ہے. اب یہ اصول ہے, ترمذی کے اندر یہ حدیث موجود ہے, یہ اصول ہے. لہٰذا اس پہ بہت سی چیزیں خود بخود علماء کہتے ہیں ثابت ہو سکتی کہ آپ الگ سے اس کے لیے کوئی حدیث نہیں چاہیے, آپ کو الگ سے کچھ نہیں چاہیے. مثال میں ولیمے کے اندر, ولیمے میں آپ جو کھانا بناتے ہیں مہمانوں کے لیے, تو پھر اگر ہر بات پر حدیث چاہیے تو ولیمہ بھی پھر صرف وہی کا وہی کریں کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں کھلائیں, صحابہ نے جو چیزیں جو مینیو میں جو صحابہ نے کھلائی چیزیں, کیونکہ ہم لکھتے ہیں کارڈ پر کیا لکھتے ہیں جی سنت ولیمہ ہو رہا ہے, تو سنت ولیمہ کا مطلب تو ہے کہ پھر طعام بھی سنت کے مطابق ہونا چاہیے, اور طعام جب سنت کے مطابق ہوگا تو وہ آج کے لوگوں کو پوری طرح ہضم نہیں ہوگا. وہ کہیں گے بھائی یہ آپ تو سعودی عرب کے مطابق کوئی ڈشز لے آئے ہیں, تو ہم تو کھاتے ہی نہیں ہیں یہ. تو بہرحال ایسی بہت سی باتیں پھر آئیں گی. آج جو سارا مینیو چینج ہو گیا باوجود سنت ولیمہ کے, وجہ کیا ہے؟ ہم نے اس اصول پہ پرکھا نا, سارے لوگوں نے اصول کو فالو کیا کہ بھائی وہاں اصول کیا ہے, وما سکت عن, کہ جس میں حضور خاموش ہیں, فہو مما عفا عنہ, تو معافی میں ہے, یعنی اپنے اپنے زمانے کے حساب سے جو چاہو تم حلال چیز پکاؤ, حلال چیز کھلاؤ, کوئی حرج کی بات. ہر ایک نے اس کو اصول کو سمجھا, اس کو فالو کیا, تو ظاہر ہے کہ اس میں کوئی اعتراض کسی کو بھی نہیں ہے. تو بس اسی طریقے سے ذکر و اذکار کا اصول کیا ہے, اذکر اللہ, اللہ کا ذکر کرو, اس کے نبی کا ذکر کرو. ہاں اس میں جہاں جہاں جو غلطیاں ہیں اس کو ہمیشہ شریعت منع کرے گی, اس کو شریعت منع کرے گی, ان غلطیوں کا ارتکاب منع ہے, غلط طریقہ منع ہوگا, ناجائز طریقہ منع ہوگا, باقی جائز طریقے سے جو بھی جائز کام کیا جائے گا وہ جائز رہے گا. یہ کچھ اصول ہوتے ہیں جس کی بنیاد پر, تو یہ ہمارے زمانے میں یہ بھی انتہا ہو گئی بے اعتدالی کہ ہر بات پر کہتے ہیں حدیث دکھاؤ. اور ہمارے کئی لوگ بیچارے چونکہ اس اصول کو نہیں جانتے نا, وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ واقعی بھائی اس بات پہ میں کیا حدیث لے کر آؤں, وہ حدیث باقاعدہ ڈھونڈنے بھی لگ جاتے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ مت ڈھونڈے حدیث, ہر بات پر حدیث جاؤ تو ایک تو اس کا مطالبہ غلط ہے اور آپ کا اس پہ ڈھونڈنا بھی غلط ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ اتنے پریشان ہو جائیں, آپ اصول پہ بات کریں, اس سے آپ اصول پہ بات کریں کہ کیا آپ کے پاس بھی اپنے ہر عمل پر حدیث موجود ہے, آپ کیا پوری 24 گھنٹے حدیث کے مطابق گزارتے ہیں, اس سے بھی تو بات کریں نا اسی لہجے میں. نہیں ہم فوراً مروب ہو جاتے ہیں کہ ہاں بھائی اس نے حدیث مانگ لی ہے لہٰذا اس کو تو ہم نے کہہ دیا کہ ماشاء اللہ آپ تو ماشاء اللہ مکمل حدیث پر عمل کرنے والے ہیں تو میں اس پر حدیث ڈھونڈ کے آتا ہوں. نہیں پہلے اس کی اپنی زندگی کا جائزہ لیں نا, جو ہم سے پوچھ رہا ہے حدیث, تو اس کے اپنے 24 گھنٹے بھی کیا حدیث کے مطابق گزر رہے ہیں؟ ساری پوری اس کی اپنی زندگی گھریلو زندگی حدیث کے مطابق ہے؟ ایسی بہت سی پھر آپ کو مثالیں ملیں گی کہ بہت سے لوگ ایک اصول کے مطابق, اور علماء یہی فرماتے ہیں ہمارے دین کا حسن یہی ہے, ہمارے دین کی خوبصورتی یہی ہے کہ ہر ہر بات پر روایت ہونا, ہر ہر بات پر قرآن کی آیت ہونا, یہ کبھی بھی دین میں ضروری نہیں رہا, نہ کبھی بزرگوں کا طریقہ رہا کہ وہ اس طرح مانگتے پھریں.
یہ آج کے دور میں اس طرح کا کچھ رویہ بنا اور وہ اتنا بنتا چلا گیا کہ وہ لوگوں کی زبان زد عام و خاص ہو گیا اور لوگ اس پر اس طرح مطالبے کرنے لگ گئے، لوگ پریشان بھی ہونے لگ گئے۔ تو یہ میں نے اس لیے عرض کر دیا کہ اس طرح کی بے اعتدالیاں آ رہی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ رب کریم ہمیں علم حدیث کو اور اس موضوع کو مزید گہرائی کے ساتھ پڑھنے سمجھنے کی توفیق رفیق مرمت فرمائے، اور اس سلسلے میں جو علماء نے خصوصاً حضرت علامہ ہمارے استاد مکرم علامہ غلام رسول سعیدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی بنیادی کتاب تحریر فرمائی تذکرۃ المحدثین، جس میں محدثین کے حالات ہیں، علم حدیث کے اوپر بھی، ضرورت حدیث اور بھی بہت سے اچھے اچھے عنوانات قائم کیے، حدیث کی اقسام کیا ہیں۔ تو تذکرۃ المحدثین ایک مختصر سی کتاب ہے، اس کو ضرور پڑھیے۔ ان کی اور بھی کتابیں ہیں، ان کی شرح صحیح مسلم ہے، تبیان القرآن ہے، وہ بڑی کتابیں ہیں۔ جس کو اور زیادہ وقت میں برکت ہو تو ان کتابوں کو بھی ضرور پڑھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان تمام باتوں کو سمجھنے، ان کو یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ الہ العالمین، اس سلسلے تربیت کو، کورس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، سب کا آنا، شرکت کرنا، سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری، ہمارے والدین کی، کل امت مسلمہ کی مغفرت فرما۔ مولا کریم ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما، اور مولا کریم یا ارحم الراحمین اس مسجد کو اور اس کے وابستگان کو اور جتنے یہاں پر ادارے ہیں، انسٹیٹیوٹ ہے، لائبریری ہے، اس کو مزید ترقی اور برکتیں عطا فرما۔ اور مولا کریم جتنے بھی منتظمین ہیں اور امام صاحب ہیں اور جو بھی ان کی مل جل کر محنتیں ہیں، اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما، اور ہماری دعائیں سب کے حق میں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔